किस्म की चीज होती है। कोई किसी को नहीं कह सकता कि ये मुत्तकी नहीं है,
और कोई किसी को नहीं कह सकता कि ये मुत्तकी है, बल्कि कोई अपने आप को भी मुत्तकी नहीं कह सकता, जब वो कह दे तो फिर वो मुत्तकी नहीं रहता। तो ये चीज को मैं यहां छोड़ता हूं। जो आयत मैंने आज खास मजमून बनाया वो कल सरदार अली साहब यहाँ पे पढ़ रहे थे, और मैंने वो कह रहे कि इस चीज को आप थाम लो तो कामयाब हो जाओगे, इस कायद को ना भूलो तो कामयाब हो जाओगे। और उन्होंने कल इधर खड़े होके ये पढ़िए, अल्लाह या मुरु बिलदल वल एहसान व इताज़िल क़ुरबा व इनाम अल फ़हशा व अल मुनकर व अल फ़हशा याइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। वो अगर खुद दरस देने सेहत के में होते तो मैं ज़रूर कहता कि आज का दरस आप ही दे दें, बहुत अच्छे नसीहत करते हैं। लेकिन जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि ये आयत जो है ये इतनी अहम आयत है कि इसको आप कह सकते हैं कि ये कुरान करीम की तालीम का निचोड़ है जो आपके सामने अल्लाह ने पेश कर दिया। इसलिए इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि जिस चीज़ पर अमल करना उसको समझना ज़रूरी है, बगैर समझे आप अमल नहीं कर सकते। आप भेड़ चाल चल सकते हैं लेकिन दिल की गहराइयों से उसके आगे अपना सर जो है वो झुका नहीं सकते। और हजरत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया है कि ये कुरान करीम की सबसे जामे आयत है, द मोस्ट कॉम्पैक्ट, आप इसको कहते हैं कि ये एक्सट्रैक्ट ऑफ द कुरान तालीम इसमें है, उन्होंने फरमाया है। और जैसे आप जानते हैं कि सूरह अल-तीन में अल्लाह ताला ने इंसान की दो हालतें बयान की हैं, लकद खलकना इंसान फियासन तकवीन सुमा रद्दना हो असफल साफी। एक ये फिजिकल कैपेसिटीज है इंसान की कि वासन तकवीम है, दी ओनली अपराइट एनिमल इन द वर्ल्ड, सो सीधा अपने दो पाँव पे खड़ा होता है, ओनली एनिमल जो बोलता है, ओनली एनिमल जो सोचता है, जो फैसले करता है, और यहां तक फैसले करता है कि वो अकड़ में आके खुदा तक को भी नऊज़ुबिल्लाह बुरा भला कहने को शर्म नहीं महसूस करता, किसी अथॉरिटी को जो मर्जी कहे उसको शर्म नहीं आती। तो वो उसकी फिजिकल स्टेट जो है वो उसको अपने हाथ में है। ऐसे अगर ना होता तो हमारे मसीह मौऊद मुजद्दद ज़मान को ये लोग गालियां क्यों देते रहते। और जब आपको गाली मिलती है तो या हमें गाली मिलती है तो हमें भी सबक सीखना चाहिए कि सुनकर गालियां दुआ दो, पाके दुख आराम दो। ये चीज मैंने यूएनओ में जब मुझे मौका मिला था कहा कि हमारे जमाने के जो है मुजद्दद उन्होंने पीस का ये फॉर्मूला बना दिया कि गालियां सुनो और दुआएं देते जाओ, यू डोंट हैव टू रिटेलिएट टू गेट योर पॉइंट अक्रॉस। तो ये जो हमारी आयत जो है कि लकद खलकना इंसान फी अहसन तकवीम सुमा रद्दना असफल साफिनीन, यकीनन हमने इंसान को बेहतरीन सूरत पर पैदा किया, तो उसकी फिजिकल चीजें तो सारी बेहतरीन है, उसके इल्म ने उसको कहां तक पहुंचा दिया, उसकी ताकत ने उसको से क्या क्या करवा दिया। लेकिन आगे फरमाया फिर हमें उसको जलील से जलील हालत की तरह लुटा देते हैं। तो एक ही इसकी फिजिकल इंटरप्रिटेशन दोबारा बना लें कि स्ट्रेंथ से बाद आपको वीकनेस आनी है, अगर आप राइप हुए हैं तो आपने रॉट करना है, जहां फल पकता रहता है वहां सड़ता भी है, जहां जिस्म पलता रहता है वहां उसने किसी दिन लौट के बचपने की तरफ जोफ की तरफ जाना होता है। लेकिन कुरान के पहलू सिर्फ फिजिकल नहीं होते, इसमें रूहानियत का भी बहुत बड़ा आंसर है, बल्कि रूहानियत ही है। इसलिए हम इंसान की रूहानी अरूज की बात भी करते हैं और उसके रूहानी जवाल की बात भी करते हैं।
اور یہ آسن تکمیم جو ہے وہ آپ کو نفس سے مطمئنہ تک لے جاتا ہے، اور جب آپ اصل صافلین کی طرف جھکاؤ کر لیتے ہیں تو وہ آپ کو دوبارہ نفس ہمارا میں دھکیل دیتا ہے، جہاں آپ شیطان کے اولیاء بن جاتے ہیں بجائے کہ خدا کے اولیاء بنے، اور ایسی گہرائیوں میں اور ایسے اندھیروں میں گر سکتا ہے انسان کہ اللہ امان، اور وہ نفس جو ہم نے مطمئنہ بنانا ہوتا ہے وہ ہمارا اٹر فیلئر ہو جاتا ہے. اور یہ وہ آیت ہے جس پر میں آج درس دے رہا ہوں، جو فیول ہے، پٹرول ہے، انرجی ہے اس سفر کی جو آپ کو آگے بڑھائے نفس مطمئنہ کی طرف، وہ مقام دے جہاں پہ اولیاء اللہ جاتے ہیں. اور اس میں ان چیزوں کی نشاندہی ہے کہ یوں کرو گے تو تھری سٹیجز، ایوری تھری، دا تھری سٹیجز جو ہے ہماری ہمارا مطمئنہ، یہاں بھی تھری تھری سٹیجز بتائی ہوئی ہیں کہ آپ تھری سٹیجز میں رائز بھی کرو گے، یہ کرتے جاؤ گے تو رائز ہوتے جاؤ گے، یہ کرتے جاؤ گے تو اس ہوتے جاؤ گے. اور یہ اس آیت کی خوبی کو دیکھ کر ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے اس کو خطبہ ثانی کا حصہ بنایا. انسان کی جو وجود ہے جہاں اس کو آزادی دی گئی اللہ کی طرف سے کہ وہ اس کو مرضی جیسے استعمال کرے، اچھائی برائی، اہدنا الصراط المستقیم، سیدھے رستے کی ساتھ دعا بھی بتا دی کہ ہر ہماری چیز کو سیدھے رستے پکار، یہ ہاتھ برائی اچھائی کر سکتے ہیں، آنکھیں برائی اچھائی کر سکتی ہے، زبان برائی اچھائی کر سکتی ہے، پاؤں برائی اچھائی کر سکتے ہیں، ہم اپنی ہم کو سیدھی راہ دکھا، ہمارے اس میں سارے پارٹس بھی شامل ہیں اور ہم سب بھی شامل ہیں اور تمام جہاں رب العالمین نے جو بنایا وہ بھی شامل ہے. اس میں اچھائیوں پہ آپ چلتے جائیں تو آپ آگے بڑھتے جائیں گے، اور جو اس میں برائیاں دکھائی گئی ہیں ان پہ آپ چلتے جائیں گے تو آپ برائی کی طرف چلے جائیں گے، اور یہی آپ کا رستہ متعین کرے گا کہ آپ نے ان تین میں سے کون کی چوائس کر لی. چوائس آپ کی ہوتی ہے. تین چیزیں کیا ہیں اچھائی کی؟ دا ڈوز آف دا ہولی قرآن، بہت سارے ڈوز ہیں قرآن میں، بٹ دیز آر دی ایکسٹریکٹ ڈوز، ان کے سب ہیڈنگز میں سب کچھ آئے گا. ایک العدل ہے جس کو ہم کہتے ہیں انصاف کرو، جسٹس دو، اور ایک الاحسان ہے دوسرے لوگوں کے ساتھ اچھائی کرو، یہ ان کے کام جو فہم عام فہم بانی کر رہا ہوں، اور ایک ایتائے ذل قربا ہے قریبیوں کو دو. یہ کرتے جاؤ گے عدل احسان ایتائے ذل قربا، ایک سے ایک مشکل ہوتا جائے گا. اٹس لائک اے گڈ بیٹر بیسٹ سچویشن، امپروومنٹ سچویشن، تو آپ اپنی سٹیجز بھی کور کرتے جائیں گے. لیکن اگر آپ دوسرا رستہ اختیار کر لیں گے، الفاشا کے پیچھے پڑ جائیں گے، انڈیسنسی، المنکر کے پیچھے پڑ جائیں گے دا ایول، اور البغش کے پیچھے پڑ جائیں گے دا ریبیلین، تو جو لوگ سمجھ رکھیں گے وہ پہچان لیں گے کہ یہ تین چیزیں کہاں لے جائیں گی. لیکن جو نہیں سمجھیں گے وہ ہمارا میں بلائنڈ ہوتے ہیں، وہ پھر بھی نہیں سمجھیں گے کہ ہم انڈیسنس، ایول اور ریبیلین کری جا رہے ہیں، اس میں ہی اس کو بھلا لگنے لگ جائے گا. کوئی اپنی بغاوت میں خوش ہو جائے گا، کوئی اپنی انڈیسنسی کو دنیا میں شیوا اپنا بنا لے گا، کوئی المنکر کو اپنا لے گا، اور اس طرح وہ پھسلتا جائے گا، اور جتنی برائی کر رہے اتنی خوش ہوگا. مسیح موعود فرماتے ہیں کہ اگر دنیا میں المارا نہ ہوتا تو یہ ساری گناہ، ڈکیتیاں، چوریاں، ڈاکے، قتل، یہ ختم. وہ لوگ کنوینسڈ ہیں جو آج کل جو کر رہے ہیں کہ وہ کری جا رہے ہیں.
لیکن ہماری جماعت نے کچھ سوچنا ہے کہ ہم نے تو اس راستے سے بچنا ہے، ہماری راہ جو اس کا سائن بورڈ ہے تقویٰ کی طرف جانا ہے. اور کیونکہ یہ اللہ نے نصیحت فرمائی ہے، اللہ یعظکم لعلکم تذکرون، اس کو ہم نے غور سے سننا ہے. ماں باپ نصیحت کریں وہ ہیومنز ہیں، دے کڈ بی ایرنگ، غلط مشورہ دے سکتے ہیں جس سے ان کو ان کی اولاد کو نقصان ہو سکتا ہے. لیکن جب اللہ کے کہ یہ میں نصیحت کر رہا ہوں تو گاڈ کین ناٹ ایور، خدا سے غلطی نہیں سرزد ہوگی. اس لیے اس کو ہمیں اس پہ عمل کرنا ہے، اور ہر لفظ پہ عمل کرنا ہے. اور عمل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم سمجھیں کہ یہ چھ چیزیں ہیں کیا جن میں میں اچھائی پہ زور دوں گا اور برائی پہ صرف نشاندہی کروں گا. کیونکہ مجھے یقین ہے ہماری جماعت میں اللہ تعالیٰ نے کافی ان چیزوں پہ کنٹرول کرنے کی ہمیں طاقت دے رہی ہے. اب العدل جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں جسٹس، انصاف. عربی کا ورڈ پتہ نہیں، یہ ادھر کوئی جنگل ہمارے علاقے کے لوگ ہیں تو وہ گدھے پہ جو ڈالتے ہیں وہ دونوں طرف اس کے بیگ لگے ہوئے ہیں، تھڑلی کہتے ہیں، تھڑلی کہتے ہیں، یہ تھڑلی کہتے ہیں. پشتون پشتون کیا کہتے ہیں، جو نا گدھا جو خرا دونوں طرف سامان بھر کی نا، ایک ادھر رکھتے ہیں ایک ادھر رکھتے ہیں، سامان کس میں رکھتے ہیں؟ انہوں نے وہ سمانا دیکھا ہی نہیں جب ہم گدھوں پہ چیزیں لاتے تھے. تو وہ جو دونوں طرف لاتے ہیں، وزن دونوں طرف رکھتے ہیں، تو اس کو عدل کہتے ہیں. اس سامان لادنے کو لادنے والا پوری کوشش کرتا ہے کہ برابر برابر رکھا جائے، دس اینٹیں ادھر رکھی پھر دو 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 کر کے رکھیں، حتیٰ کہ سو اینٹیں ادھر ہوگی تو سو اینٹیں ادھر ہوگی تو گدھے کی کمر نہیں ٹوٹے گی. اگر آپ فیصلہ کریں کہ پہلے میں 200 رکھ دیتے ہیں، دوسرے میں 4 ہی رکھتے ہیں، یہ سائڈس کی تھکی ہے، تو پھر وہ اور تھکے گی. ہم ایئرپورٹس میں جاتے ہیں تو کوئی ہمیں کہتا ہے کہ یہ بکسا مجھے پکڑا دو، تو ہم کہتے ہیں نہیں، اس کی کیپنگ می بیلنسڈ، آپ دو اٹھا کے جانا چاہتے ہیں تاکہ برابر برابر ہو، اس کو عدل کہتے ہیں. اس کانسیپٹ کو اگر آپ لیں تو ہمارے پاس ایک ترازو کا نشان ہوتا ہے ہائی کورٹس پہ، اس کو کہتے ہیں جسٹس دی جائے گی، عدل ہوگا. آنکھیں بند ہیں، ہم نہیں دیکھیں گے کس کی غلطی ہے کس کی، اسی کے تو سزا ملے گی. جو سزا وار ہے اس کو اجر ملے گا، رہائی ہوگی جو رہائی کے قابل ہے، اور اس کو ہم عدل کہتے ہیں. سزا اتنی ملے جتنی سزا ملنی چاہیے، اور اجر اتنا ہی ملے جتنا اجر ملنا چاہیے. اس سے نا بیلنس، اور اس پہ بیسڈ ہے دنیا کے ہر مذہب میں جس کو کہتے ہیں گولڈن رول، سنہری اصول، ڈو ان ٹو ادرز ایز یو لائک ٹو بی ڈن ٹو یور سیلف، اوروں کے ساتھ وہ کرو جو اپنے اوپر کرنا تم پسند کرتے ہیں. ہر دین میں یہی ہے. کرسچنز کہتے ہیں بائبل کا یہ لیسن ہے، کتنا پیارا لیسن ہے. بدھسٹ کہتے ہیں ہمارے دھما پدا میں یہ آیا، کتنا پیارا ہے. ہندو کہتے ہیں ہمارے وید میں یوں آیا. وہی چیز ہوتی ہے، اس کا جس جو ہوتا ہے. اور ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، لا یومن احدکم حتی احدکم یحب اخیہ ما یحب لنفسہ. اس وقت تم مومن کے لا ہی نہیں سکتے جب تک تم اپنے بھائی کے لیے وہ نہ پسند کرو جو اپنے آپ کے لیے پسند کرتے. اور اس کو ہم کہیں گے جی بڑا آسان ہے، یہ بڑا بیلنس بات ہے. میں اچھے لیے میں اپنے لیے چیز نیکی سمجھتا ہوں، اچھائی سمجھتا ہوں، تو میں اپنا بھائی بھائی کا مطلب نہیں ہے، میں اور بھائی ایک ساتھ نہیں ہے، وی آر آل بھائی. یہ ہماری حقوقت میں جس میں ہم ہیں، وی شوڈ بی ویل ویشرز فار دی انٹائر یونیورس، سارا یونیورس بردر. یہ رسول کا فرمان ہے. اور عدل کے اب ہم نے کچھ اور میں نہیں ہے، ان کو ذرا سوچنا ہے کہ ہم عدل لوگوں ساتھ کریں اور اپنے آپ کو بھول جائیں، تو پھر یہ بھی عدل نہیں ہے. ہم اللہ کے حقوق ادا کرتے رہیں اور بندوں کے حقوق بھول جائیں، تو یہ عدل نہیں ہے. اٹ ول کال اٹ ول بیکم امبیلنسڈ. اس لیے سب سے پہلا حق عدل کا آپ کا اپنی نفسوں پہ بنتا ہے.
جب ہم اپنے نفسوں کو بھول جاتے ہیں، اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں، اپنے آپ کو امپروو کرنا بھول جاتے ہیں اور دوسروں پہ نکتے چینیاں کرتے ہیں، تو یہ بھی بے انصافی بن جاتی ہے. وی شوڈ فرسٹ کریکٹ اور سیلوز، وی شوڈ امپروو اور سیلوز، اپنی اندر کی سول کو ٹھیک کریں ہم پہلے. جب ہم اس قابل ہو جائیں کہ ہم پہلا پتھر مارنے والے بن سکے تو پھر وہ پتھر پھینکنا شروع کر، تو پھر دوسرا عدل کا پہلو یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے نیک خوبیاں اسماء الحسنہ ہیں، اس کی بڑی بڑی کوالٹیز ہیں، ان کو اپنانا، یہ اپنے نفس کے ساتھ ایک عدل ہوگا. وہ اگر رحم کرتا ہے تو آپ رحم کرنا سیکھیں، وہ معاف کرتا ہے تو آپ معاف کرنا سیکھیں، وہ کیسے مددگار ہے تو آپ یا اللہ مدد کہتے ہوئے دوسروں کو مدد بھی کریں، تو یہ ایک انصاف کا تقاضا ہوگا. تیسری جو چیز ہے کہ وہ ہمارا خالق ہے، وہ ہمارا مالک ہے، اس کی بھی حقوق ہے، ان حقوق کو ہم نہ بھولیں. اور وہ کیسے ہم نہ بھولیں؟ جب ہم اس کی دی ہوئی تعلیم، جو اللہ کی طرف سے آئی تعلیم، اس پہ عمل کرتے ہیں. مسیح موعود فرماتے ہیں، حضرت مرزا غلام احمد صاحب فرماتے ہیں کہ ہم جب چوکی دار رکھ لیتے ہیں، یہ نائٹ ڈیوٹی پہ جو لوگ ہوتے ہیں، اگر آپ اس کو اس زمانے میں تو ہم اتنے ہزار روپے دے دیں گے جو کبھی اس چیز کی قیمت نہیں ادا کر سکتا جو وہ چوکی دار کر رہا تھا. یہ ایک ٹوکن ہے، یہ اپریسیشن منی کہتے ہیں. یو کین نیور پے اے چوکی دار جس نے ساری رات کھڑا ہو کر گزاری اس سردی میں بھی کہ آپ امن کی نیند سو لیں. اس زمانے میں وہ کہتے ہیں کہ چند آنوں کے لیے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ایک انسان ساری رات آپ کی حفاظت کے لیے کھڑا رہے، اور اگر وہ سویا پایا جائے تو اس کو وہ آپ نکالنے کے لیے تیار ہو جائیں، غصہ کریں، سزا دیں، بیٹا پانی لگا دیں، تو اس کو آپ نکالنے کے آپ اپنا سمجھیں گے کہ آپ پیسے دے رہے ہیں، تو نے رکنا ہے، تو نے بندوق پکڑے رہنا ہے، میں بھی اور تو سویا پایا گیا ہے آؤٹ. اس طرح اگر ہم جو مرزا صاحب کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو چند ٹکوں کے لیے آپ کی اتنی بڑی ایکسپیکٹیشن ہو جاتی ہے، تو وہ ہستی، وہ دینے والا رازق، طرز کو منت شاہ پہ غیر حساب والا، اس کے لیے آپ کتنے سیکنڈز منٹس اٹھ کھڑے ہوئے ہیں کہ یہ میں اس کے لیے اٹھوں، کیونکہ خدا تعالیٰ نے بھی مجھے اتنا دیا ہوا ہے جیسے میں نے اس کو اٹھ کے ٹکے دیے ہوئے ہیں، تو میں بھی ذرا اٹھ کے دیکھ لوں. یہ بھی اسی کا حکم ہے کہ اٹھو، نمازیں پڑھنے کے لیے اٹھو. تو یہ چیز جو ہے اس کو ہم بھی عدل کہیں گے کہ ہم انصاف کر رہے ہیں کہ ہم اپنی مخلوق سے جو توقع کرتے ہیں کیونکہ ہم اس کو پے اپ کر رہے ہیں، تو کیا ہم خدا کو جس نے ہمیں بے حساب دیا ہوا ہے اس کو کچھ الحمدللہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کہہ رہے؟ اور پھر اپنی روح کے حق میں جو انصاف ہے وہ یہ ہے کہ اس کی خاطر ہم نیکیاں کرتے رہے حتیٰ کہ ہمارا جو ظاہر ہے وہ اندر بن جائے. جب ظاہر اور باطن میں بیلنس آ جائے گا تو یہ بھی ایک عدل ہوگا جس کی وجہ سے ہم ترقی کر دیں. تو ان بریف، عدل از ڈوئنگ گڈ فار ایکولی فار اینی گڈ دیٹ ہیز بین ڈن، اور اس کا ایم اپنے آپ کو امپروو، فائدہ اپنے آپ کو، ہر عدل کے بعد فائدہ اپنے آپ کو ہوتا ہے. سیکنڈ تھنگ از احسان، الحسان
مطلب تو ہے اچھائی کرنا اور اچھائی دوسروں کے ساتھ کرنا، اپنے ساتھ ہر کوئی اچھائی کرتا ہے اور جو نیئر باز ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہر کوئی اچھائی کرتا ہے۔ یہ اچھائی جو ہے آپ کی کوالٹی ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جو اچھائی ہے اس سے بڑھ کر ہے جو عدل مانگتا ہے، سو اٹس اے سٹیج ہائر۔ یو نو سم باڈی سیز جی یہ اتنے کی چیز آپ کہتے ہیں 20 روپے اور بھی رکھ لو، ہم اس کو ٹپ کہہ دیتے ہیں، ٹپ از این ٹائپ آف احسان، ہی واز ناٹ ایون ایکسپیکٹنگ اس کی اتنی بڑی وہ ہو جائے گی مسکراہٹ کے، میں تو یہ نہیں ایکسپیکٹ کر رہا تھا۔ تو جو آپ اگر اس کو ڈیفائن کریں گے، آپ کے ذمہ جو چیز ہے کسی سے لینی اس میں سے آپ کم لے لو، آپ کے ذمہ کسی اور کی کوئی چیز ہے تو آپ اس میں تھوڑا سا زیادہ دے دو، تو یہ آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ احسان ہے۔ لیکن احسان از اے ویری سینسیٹیو میٹر، کیونکہ اس میں دکھاوا آ جانے کے بڑے امکانات ہوتے ہیں، جتنا کوئی دیکھنے والا ہوگا تو آپ نکال کے ادھر رکھیں گے۔ یو مے ناٹ لائک ٹو پے ٹپ، بٹ وین دیئر آر سو مینی فرینڈز واچنگ یو دین یو لائک ٹو پے دا ٹپ۔ دیکھے تو صحیح کوئی یار، کیا سخی آ جایا تھا، 6 روپے کا کھانا کھایا 20 روپے ٹپ میں دے رہے۔ اور یہی چیزیں ہوتی ہیں، ہمارے پرانے ایک سیاستدان کاغان کے ایبٹآباد سے وہ لے گئے اپنے کوکنگ شوکنگ کھانے کے شوق میں، کھایا پیا اور وہ واپس آدمی آیا تو ہی واز سو ہیپی کہ مجھے منسٹر صاحب نے 30,000 روپیز ٹپ دے دی۔ اب 30,000 روپیز ٹپ جو ہے فار میکنگ ون لنچ ان کاغان از ناٹ بیڈ۔ اس وقت میری تنخواہ از ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ آف میڈیسن 25,000 تھی، سو ہی میڈ مور دین آئی ڈیڈ آفٹر آل دی ایئرز آئی پٹ ان اٹ۔ تو اس میں وہ جو آ جاتا ہے ایلیمنٹ دکھاوے کا، لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، اپنی احسان جو ہے اس کو یاد دلا دلا کر اور اس کو برباد نہ کرو دکھا دکھا کر، کیونکہ احسان دکھاوے کے لیے بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ اور رسول کریم نے جو احسان کا تصور بیان کیا ہے وہ یہ ہے کہ وَأَنَّكَ تَعْبُدُ اللَّهَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ، تم ایسے نماز ادا کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ اللہ تو نظر نہیں آئے گا، اللہ نے تو لن ترانی کہہ دیا، بڑے بڑے بزرگ ہستیوں کو بھی نہیں دکھایا ہے، تو آپ کیسے کھڑے ہو کے کہو گے مجھے آج اللہ نظر آ گیا؟ اللہ تب نظر آ گیا کہ آپ نے اپنی توجہ مکمل اس پہ کی۔ اور یہ جو لفظ ہے وہ احسان ہے، احسان اور حسن ایک ہی روٹ سے ہے۔ سو دیٹ وین یو اسٹینڈ ان دا پریئر یو ایکچولی فلی امیجن اینڈ کین سی دا بیوٹی آف گاڈ، اور جو آپ پڑھ رہے ہو جو آپ کہہ رہے ہو اس کی بیوٹی کو آپ کہے کہ یہ چیز میں سمجھ کے کہہ رہا ہوں، میں سو رہا ہوں، میرا دھیان اس وقت بزنس کی طرف سے ہٹ کے ادھر آ گیا، تو پھر آپ کی روحانی آنکھ پوری توجہ کے ساتھ جب نمازیں ادا کرتی ہے تو آپ کو پھر اللہ کی خوبیاں، اس کا حسن جب نظر آتا ہے تو اس کا حسن آپ پہ ریفلیکٹ کرے گا، واپس آئے گا اور آپ کی روح جو ہے وہ سین بنتی جائے گی۔ اس لیے خدا کو دیکھنا نماز میں ضروری ہے، لیکن یہ بھی کبھی نہ بھولنا کہ اگر آپ کو یہ سٹیٹ نہیں آئی، آئی تھنک دا فرسٹ سٹیج ول بی ٹو ریمبر کہ وہ تو آپ کو دیکھتا جا رہا ہے۔ کسی احسان کو آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ دنیا کے اسباب جو ہے ذرائع ان پہ نظر نہ رکھو، خدا پہ اور جانو کہ یا کا نابودو یا کا نستعین کہتے وقت، یہ احسان ہوگا آپ کے اوپر، اپنے اوپر ہوگا کہ میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور اسی سے مدد مانگتا ہوں، اور یہ جو باہر کے وسائل ہیں ان پہ میری نظر نہیں ہے، اللہ چیزیں میرے لیے کر لیتا۔ اور کسی کو درگزر کر دینا، کسی کو معاف کر دینا، یہ بھی احسان ہے۔
آپ کا حق ہے کہ آپ اس کو نہ معاف کرو لیکن آپ کر دیتے ہو تو یہ آپ نے احسان کر دیا. اور جب نمازوں کے بعد آپ بیٹھ کے نوافل پڑھ رہے ہوتے ہیں یہ بھی احسان ہے. اور کسی کو معاف کرنے کا کانسیپٹ میں نے بتایا رسول کا گانا ایتائے ذی القربا نزدیکیوں کو دینا. سو از ڈوئنگ ایک تھا گڈ فار گڈ تھا, دوسرا تھا گڈ ملا اور آپ نے بیٹر دے دیا. ادھر آپ کو گڈ مل رہا ہے اور آپ اس کی جگہ دا بیسٹ دے رہے ہیں. دین یو آر ڈوئنگ سم تھنگ گریٹ. لیکن اسٹیجز کس کی بڑھتی جا رہی ہیں اینڈ ایف یو تھنک فرام دا پوائنٹ آف ویو آف وٹ دا قرآن سیز اسپرچولی تو یہ ہماری لوگوں کو دینا قریبیوں کو دینا وہ تو قرآن نے انڈیکیٹ کر دیے کیٹیگریز ہے. وہ یسلونا کا ماضا ہے فکنت کل مار فل تم خیرین فل والدین والاقربین والیتامیٰ والمساکین اور وابن السبیل. اب وابن السبیل آ رہا کون ہے وابن السبیل؟ وابن السبیل جو اللہ کی راہ میں پھر رہے ہیں, ویسے بیکاری کو بھی کہتے ہیں لیکن جو اللہ کی راہ میں نکلے ہوئے ہیں. اگر آپ اللہ کے دین کی خدمت کر رہے ہیں تو پھر آپ وابن السبیل بنتے ہو اور اسپینڈنگ آن ریلیجن از پارٹ آف اٹ. لیکن اس کیٹیگری سے اپنے رشتے داروں کو فطرت میں ساتھ دیتا رہتا ہے. یو لو ٹو گیو ٹو یور چلڈرن یو گرل لو ٹو اسپینڈ آن یور وائف اینڈ یور فیملی اینڈ وہ تو کبھی دکھ نہیں اور ہوتا. لیکن اگر اس کو آپ اس سے سوچیں کہ روحانی طور پر کیا تو اسے مسیح ماؤ سے زیادہ گائیڈ لائنز بہتر کوئی نہیں دے سکتا. اور وہ یہ فرماتے ہیں کہ انسان کو جیسے اپنے قریبی اسپیشلی دا چلڈرن بچے جتنے عزیز ہوں گے اس سے زیادہ اور کوئی چیز عزیز نہیں ہو سکتی دنیاوی طور پر. اب نارملٹیز ہیں دنیا میں کہ اولاد سے آگے مال اور مال سے آگے شراب اور شراب سے آگے سم تھنگ, لیکن اس بچے کا مثال جو دی حضرت صاحب نے ازالہ احام میں کہ وہ بچہ جو پیارا ہے ماں کو وہ اگر بادشاہ کہے کوئی تو میری سلطنت لے لو میرا مال لے لو میرا سب کچھ لے لو, اس بچے کو نیکسٹ ٹائم یہ روئے اس کو دودھ آپ نے نہیں دینا, اس کو اپنی نظروں سے بیٹھ کے مرتا دیکھ لو تو یو ول بی دا ریچسٹ پرسن. تو کوئی ماں یہ سودا قبول نہیں کرے گی. یہ مثال محبت کی حضرت صاحب نے دی ہے, قیمت ادا نہیں ہو سکتی. اور وہ کہتے ہیں کہ ایتائے ذی القربا ایکچولی مینس کہ خدا تعالی کو اس طرح دو محبت جیسے کہ آپ اپنے ان قریبیوں کو دے رہے ہو تو یہ آپ کی روحانیت کو بڑھائے گا. آپ نے کھا لیا بچوں نے کھا لیا یہ آپ کی خدا کی نزدیکی ضرور کرے گی, لیکن اگر آپ خدا کو وہ محبت دینے لگیں جو وہ ماں دے رہی ہے اپنے بچے کو تو پھر آپ نے ایک سٹیج آگے کور کر لی. اور اس محبت کو انہوں نے کشتی نوح کے پیج 28 پہ یوں بتایا ہے کہ ایسے انسان کی جو ایتائے ذی القربا کے نزدیک اس میں آتا ہے اس کی عبادت نہ تو جنت کی تمع سے ہو اور نہ دوزخ کے ڈر سے, بلکہ اگر فرض کیا جائے کہ جنت ہے ہی نہیں دوزخ ہے ہی نہیں پھر بھی اس کا جوش محبت اور اطاعت میں فرق نہ آئے. اگر آپ کو آج کوئی آ کے بتا دیتا ہے کہ جنت تو ہے ہی نہیں یہ تو ویسے ہی ویسے بات ہے ساری
تو کیا پھر آپ نیکیاں چھوڑ دیں گے کہ جنت تو ملنی نہیں؟ پھر کیا یار، دوزخ نہیں ہے، نہ ڈرو، پھر آپ کیا کرو گے؟ لیکن جب آپ کی محبت اللہ کو دینے والی محبت تائز القربہ بن جائے گی، اس کی قربت والی محبت بن جائے گی، تو پھر آپ کو فرق نہیں پڑتا کہ سزا ملنی ہے یا انعام ملنی ہے، میں نے تو اللہ کی راہ میں لگے رہنے. اور اسی کو قرآن نے یوں فرمایا ہے، کل ان کانا اباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن تردونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. آخر میں ان کو فاسق کہہ دیا جو ایسے نہیں کرتے، کہ کہہ دو اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں اور تمہارے کنبے اور مال جو تم کماتے ہو اور تجارت جس کا مندا پر جانے سے تم ڈرتے ہو اور مقام جن کو تم پسند کرتے ہو، تمہارے نزدیک اللہ اور اس کے رسول اور اس کی رائے میں جہاد سے زیادہ محبوب ہیں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم بھیجے، اور اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. سو یو ہیو ٹو کیپ گاڈ ابو اینی تھنگ، دیٹ از ہی تائز القربہ. اور میرے پاس جو آخری دو منٹ ہیں 7 بجنے میں رہ گئے، اس میں میں صرف کیٹیگرائز کر دیتا ہوں جن چیزوں سے منع کیے، وہ خود ایک درس ہے، وہ خود ایک خطبہ بنتا ہے. ایک الفا شاہ اور دوسرا المنکر اور تیسرا جو ہے وہ البخش ہے. یہ تین چیزیں ہیں، ان کا آپ دیکھیں تو نتیجہ جو دنیا میں آ رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، کہ دنیا میں جہاں پہ الفاش آتی ہے، المنکر آتا ہے، البخش آتا ہے، تو کیا کیا نقصانات ہو جاتے ہیں. الفاشات جو ہے وہ انڈیسنسی ہے، اس کو اگر آپ بریفلی کہہ دیں تو یہ وہ لسٹ آف گناہ ہیں جن کا اثر صرف آپ کی اپنی ذات پہ پڑتا ہے اور کسی کو افیکٹ نہیں ہو رہا. آپ کوئی گناہ کرتے جاتے ہو جس جو آپ ہی کو معلوم ہے، تو وہ آپ ہی ذات کو نقصان دے رہا ہے، وچ از بیڈ. اس کو ہم نے امپروو کرنا ہے ودیا در وہ تین جو چیزیں ہیں، خدا کی محبت قربت ایسے حاصل نہیں ہوگی کہ اگر آپ ایسی باتیں کریں جو آپ ہی کو نقصان دیں، آپ ہی پر موجود ہو لیکن نیا نقصان دیں. پھر آ جاتا ہے المنکر دی ایول، اور ایول وہ گناہ ہے جس سے دوسروں کے حقوق پر اثر پڑتا ہے. آپ پر محدود اپنی راہ، آپ آگے چل رہے ہیں، اور اس سے ورسٹ ایج وہ ہے البغش، جس کو آپ کہتے ہیں ریبیلین، بغاوت، اور وہ سٹیج ہے، ایسا گناہ ہے جس سے قوم کو نقصان ہو جاتا ہے، جماعتوں، ملکوں، دنیا کو نقصان ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ کے اوپر بخش سوار ہو جاتا ہے. اس لیے اس دعا پہ کہ اللہ تعالی ہمیں وہ اچھائی کے رستے اور ان کی تین جو نشاندہی ہیں، سائن پوسٹ دیٹ لیڈ اس ٹو سکسیس، ان پر عدل، احسان، ایتائے ذوالقربیٰ، یہ سائن پوسٹ ہم فالو کریں جہاں جہاں پہ آئیں، اور ون وے اسٹریٹ بنا دیں اس کو جہاں پہ فحشاء، منکر اور بخش کا تصور سامنے آ جائے، تو پھر ہم آگے بڑے گئے اور انشاءاللہ ہم آگے ترقی کریں گے. اگر ایسا نہ ہو تو پھر اس کے نتیجے جو ہے وہ کمزوری ہے ہماری سب کی. اللہ تعالیٰ اس جو کہا اس پہ عمل کرنے کی مجھے اور آپ سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واقتل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرف سے ہر گھڑی حفاظت عطا فرمائے اور ہمیں اس مقصد کو آگے بڑھانے میں مدد فرمائے جس کے لیے ہماری یہ جماعت قائم ہے. اللہ تعالیٰ اس کے آگے تمام رکاوٹیں جو پڑی ہیں ان کو دور فرما دے. اللہ تعالیٰ اس جماعت کی، اس ملک کی اور تمام دنیا کی حفاظت فرمائے اور سب کو دائز کے راستے